वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह आपको सलामत रखे। मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने मेरी बात मुझसे बराह रास्त पूछी। वाकई आपकी बात ठीक है कि बराह रास्त पूछना बंदे के लिए तसल्ली का बायस है। ज़ाहिरी बात है, जब इंसान किसी के बारे में सुनता है तो जहन और होता है, जब किसी को सुनता है तो फिर जहन और होता है। अल्लाह आपको सलामत रखे। और बिल्कुल हज़रत, इंशाअल्लाह ताला आपका नाम और आपका वाइस से गैराज में रखा जाएगा। मुझे इस पर किसी किस्म की कोई वो नहीं है, कोई आर नहीं है। शेख, अल्लाह आपको जज़ा खैर अता फरमाए। बहरहाल, आपने जो तफसील से बात की है और मुझसे भी आपने ये तकाजा फरमाया कि मैं तफसीलन आपको इसके जवाबात अर्ज़ करूँ, तो मैं चंद बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ किए देता हूँ। हज़रत, मैंने कोई उलमाए कराम को, ना ही आपके बुज़ुर्गों को बुरा भला कहा है। ये बात बिल्कुल ठीक है। और जो बात आपने फरमाई है कि घर की बात घर तक रहनी चाहिए थी, यानी एक मज़हब एक मसलक की बात बाहर मीडिया पे क्यों आई, वहाँ पे, शेख, ये बात आपकी ठीक है, मैं भी इसी बात का कायल हूँ। लेकिन मेरा एक सवाल है कि कब तक ऐसा होगा? ये चंद शरीर लड़कों ने, जिन्हें ना अपने काम का ख्याल है, ना अपने नाम का ख्याल है, ना अपने शुहदाए कराम की कुर्बानियों का ख्याल है, ना अपने अकाबर के पगड़ियों का ख्याल है, और इतनी गंदी ज़बान इन लोगों ने शुरू कर दी है मीडिया पे। कितने अरसे से मेरे खिलाफ मेरी किरदार कुशी कर रहे हैं, नाम लेकर गालियां दे रहे हैं, मेरे वालिदैन को गालियां दे रहे हैं, मेरे ख़ानदान को। खुसूसन मुझे अपनी अम्मा जान की गालियों पर बहुत गुस्सा आया। आप बखूबी जानते होंगे कि वो एक सैयदा खातून थी, आले रसूल थी। तो मरहुमा मेरी वालदा को जो इनने गालियां दी हजरत, आपने देखा होगा, मैंने उस क्लिप में बाकायदा इनके स्क्रीन शॉट दिखाए हैं। मुझे बताया मैं क्या करूं, अब कहाँ तक जाऊं, किस जगह तक खामोश रहूं? और फिर उसको मुस्तकिल तौर पे ये हजरात उसको वायरल कर रहे हैं और आगे चला रहे हैं, तो मैं कब तक खामोश रहता? मैं भी इंसान हूं, फिर मुझे भी दर्द दिल बयान करना आता है। और रही बात हजरत जो आपने फरमाई उवैस रब्बानी की, तो देखें, जहां तक मेरी मालूमात थी, जो मैंने बात की है, जितना मैं जानता हूं कि वो शख्स मुसलमान है, वो राफजी नहीं है। जितना मैंने उसे देखा है, उसके दिल में सहाबा कराम और अहले बैत इज़ाम की अजमत है, जो वो अपनी ज़बान से बयान कर रहा है। दिलों के भेद रब जानता है, लेकिन जहां तक मैं जानता हूं, इतनी सी कुल बात थी। और जो गुस्ताखी की वीडियो है, वो भी उसने अपने चैनल से काट दी, अपने चैनल से शेयर नहीं की। और वो जहरी बात है, जो दो हजरात मुनाजरा कर रहे थे, उन्होंने ओरिजिनल वीडियो मांगी, उसने दे दी, तो उन्हीं में से किसी ने, मैं ये समझता हूं कि शायद उसी गुस्ताख ने ही वायरल कराई होगी। बाकी जो दूसरे हजरत शाह साहब थे, मुझे उनकी इज्जत का पास है, मैं उन पर इतना कोई घटिया इल्ज़ाम भी नहीं लगाना चाहता। सिर्फ हजरत इतनी सी बात की है। इस बात पर मुझे आप एक बात बताएं कि क्या मुझे इतनी बात करने का और इस बात को बयान करने का हक नहीं है? आप हजरात इसके खिलाफ कानूनी तौर पे जा रहे हैं, आप जाइए, आपका आईनी कॉन्स्टिट्यूशनली ऑफ द पाकिस्तान आपका एक हक है बतौर एज अ सिटीजन। आप इसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई जिसके खिलाफ आप करना चाहते हैं, जमहूरी मुल्क है, आप करें। लेकिन क्या मुझे मेरी जबान पर पाबंदी लगाएंगे? मैं अपनी माफी ज़मीर और अपनी राय बयान नहीं कर सकता? मुझसे एक सहाफ़ी पूछ रहे हैं, मैं उसके जवाब में एक जुमला कह रहा हूं कि हजरत, जो साथ उनके बैठे थे, गुस्ताख के जो साथ बैठे थे, क्या नाम है वो, बरेलवी आलिम दीन हजरत मौलाना सैयद जुल्फ़िकार शाह साहब, उन्होंने भी उसको रोका। फिर भाई उवैस ने भी उनको रोका, पर वो गुस्ताख रुका नहीं। इतनी सी बात की है। अच्छा, या कोई उवैस की गुस्ताखी है, जो उवैस राफजी है और या उसने गुस्ताखी की, तो ये कोई बात पेश होती तो फिर बात बनती ना। इसमें तो ऐसा कुछ मामला भी नहीं था। बस यही बात उठाने की इन लोगों को सुनने की देर थी कि उन्होंने उठा लिया मामले को। मुझे गालियां, मेरे वालिद मोहतरम रहमहुल्लाह को गालियां, मेरी वालदा को, मेरे खानदान को, माँ बहन को, बीवियों की, बच्चों की गालियां, ये जो इनने मुंह काला बैठ के किया है मीडिया पे। अब मैं क्या करूं शेख, जो इस तरह बदतमीजी करे और फिर उसके बाद ये कहें कि वो उवैस रबानी भी गुस्ताख और ये गुस्ताख का हामी और सब हरामी और नसब पे इस तरह की बातें, और फिर मेरे अकीदे पर इस तरह की बातें कहने। मेरा किरदार मालूम नहीं है साहबे कराम और अहले बैत इज़ाम के ऊपर? तो जब ये करेंगे ना शेख, फिर मैं दस्त बस्ता गुजारिश करता हूँ, फिर आप नाराज ना हो। जब कुत्तों को खुला छोड़ा जाएगा ना, फिर पत्थरों को बांधा नहीं जा सकता। मैं बहुत हैरान हूं हजरत,
عجیب معاملہ ہے، ان لوگوں نے کیا سے کیا پتہ نہیں کیا حضرت مجھے ایک بات بتائیں، کیا مجھے ایک اپنی معلومات شیئر کرنے کی اور اپنی رائے دینے کی اجازت نہیں ہے کہ میں اس پہ اپنی رائے دوں کہ میں پاکستانی طور پہ اویس کو اس طرح ایز اے پاکستانی یوں سمجھتا ہوں؟ یا تو اس کی کوئی گستاخی ہوتی سامنے لاتے، صرف اتنی بات کہ وہ مشاجرات اس نے ڈسکس کر دیے ہیں۔ بھائی انجینئر مرزا کے اس طرح شیطنت کے بعد اور باقی سوالات کے بعد مشاجرات کے جوابات تو آپ بھی دیتے ہیں، میں بھی دیتا ہوں، ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے حضرت۔ تو جواب، ہاں اگر آپ کو کوئی حکم نظر آتے آپ عدالت جائیے، آپ جائیے، آپ کام کیجئے، جو ہے نا کیا کہتے ہیں، آپ کا آئینی قانونی حق ہے، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن ایک بات شیخ میں بھی کرتا ہوں، اسی اویس والی بات سے 2-3 دن پہلے گستاخ کے جواب میں جب میرا کلپ آیا، حالانکہ اس پر ماشاءاللہ بہت کلپ اور بھی علماء کرام کے آئے ہیں، مثلا اب بھی آ رہے ہیں، مجھے کسی دوست نے، بریلوی عالم دین ہے مولانا کیا نام ہے ان کا، سمر عباس قادری صاحب، ماشاءاللہ بہت اچھا انہوں نے جواب دیا۔ اسی طرح اشاعت التوحید کے عالم دین ہے حضرت مولانا کیا نام مولانا عطا اللہ بندیالوی صاحب، ان کا بھی بہترین قرآنی انداز میں پڑھ کے جواب ہے، باقی علماء کرام کا بھی آیا، تو وہاں اس فقیر کا بھی آیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا کی دنیا میں شاید سب سے پہلے آیا اس گستاخی کے بعد، اور میں نے للکار کے اس کو کہا کہ حکومت وقت کو چاہیے کہ ایسے ملعون کو کراچی کی ریگل چوک پر لٹکائیں اور کراچی کے سمندر میں برز کریں، اور ایسے گستاخ کو کراچی کے علاقہ گولی مار میں جا کے حکومت گولی مارے۔ اس حد تک میں نے بات کی ہے، اور اس کو ویڈرالنگ پوزیشن لگی اور وہ لولا لنگڑا رجوع کرنے پہ راضی ہو گیا۔ اس رجوع پر بھی آپ خود سمجھتے ہیں، تو آپ کا یہ میدان ہے، اب میں کیا کہوں کہ وہ رجوع کتنا سچا تھا یا وہ رجوع کیا تھا، اس پر میں نے بھی بات کی۔ ان شریر لڑکوں نے، جن کو میری والدہ کو گالیاں دینا آتی ہیں، جن کو کردار کشی آتی ہے، اس کلپ کو لاکھوں بندے، ملینز بندوں نے ان کو دیکھ لیا، ان نے نہ وہاں شیئر کیا، نہ کرتے، نہ مجھے نہیں پرواہ، لیکن اس کو عام نہیں کرتے جو میں نے اس گستاخ کے خلاف بات کی ہے۔ یعنی جو ایک بات میں نے رائے ایک اینکر کے لیے دے دی، اسی کو اٹھا کر یہ آگے چلا رہے ہیں۔ میرے خیال میں وہ جو مورخین نے ایک حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک جملہ نقل کیا ہے نا، کہ ان اصبت لم احمد وان اخطأت صارت به البرود او طارت به البرود۔ تو اب آپ عالم دین ہے، میں کیا ترجمہ کروں، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو حضرت مجھے بتائیں، وہاں اخطأت کی بات ہے نا، ان اخطأت، یہاں تو خطا بھی نہیں تھی، صرف اپنی رائے تھی، اسی پر میرے خلاف یہ بولنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو میں حضرت کہاں تک ان کے معاملے کو دیکھوں یا ان چیزوں کو دیکھوں؟ بس شیخ میں اتنی سی بات کرتا ہوں کہ میں نے ایک درد دل بیان کیا اور میں نے پھر ان کو جواب دیا اور ٹکا کے دیا، اس دن سے ان لوگوں نے اپنی پوسٹیں بھی ڈیلیٹ کر دیں، تو ہم بھی خاموش ہو گئے۔ باقی آپ جو فرما رہے ہیں کہ آپ کیا کرنا، حضرت میں انشاءاللہ خاموش ہوں، یہ خاموش ہے تو میں بھی خاموش ہوں۔ مجھے شہداء کا بھی احساس ہے، قربانیوں کا بھی احساس ہے، صحابہ کرام کا بھی، اہل بیت کے ناموس کا بھی معاملے کا احساس ہے۔ انہیں سمجھائیے، انہیں اویئرنیس دیجیے، انہیں بتائیے کہ کوئی عالم دین اگر کوئی جملہ کہہ رہا ہے تو آپ اس کے عقیدے پر چوٹ کر کے اس کو فوراً نعوذ باللہ گستاخ صحابہ اور اہل بیت ڈکلیئر کر دیں گے؟ شیخ ناراض نہ ہوں، پھر اس طرح کریں گے تو پھر اس طرح ان کو جواب آئے گا۔ آپ نے جتنی باتیں فرمائی ہیں مجھے بہت خوشی ہے، بہت اچھا لگا ہے۔ آپ نے ماشاءاللہ ایک جو ہے نا کیا کہتے ہیں اپنائیت کا حق ادا فرمایا ہے۔ آئندہ مجھے یہی امید ہوگی، مجھے اس پر کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں۔ آپ ہمیں بھی جانتے ہیں، ہمارے کردار کو بھی جانتے ہیں، ہمارے معاملات کو بھی جانتے ہیں، لیکن کچھ انسان کو، ان لوگوں کو، دوسرے کو انسان سمجھ کے حیا کرنا چاہیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین یا اہل بیت اعظام رضی اللہ عنہم اجمعین کی چوکیداری کی سرٹیفکیٹ مجھے آپ ناراض نہ ہو، مجھے ان لونڈوں کے ہاتھ سے نہیں لینی ہوگی۔ شیخ عجیب معاملہ ہے یار، آپ ایک کام کر رہے ہیں تو آپ شکر کریں اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ جل شانہ ہم سے کام لے رہا ہے۔ کوئی دوسرا بندہ کر رہا ہے، آپ اس کی تائید نہیں کر سکتے، نہ کریں، پر اس کے عقیدے پر چوٹ کر کے اس کی فوت شدہ مری ہوئی ماں کو گالیاں دیں آپ، پھر اس کے جو ہے نا کیا کہتے ہیں آپ بس شیخ اب بات بھی لمبی ہو رہی ہے، میں کہاں تک آپ کے لیے بات کروں۔ بہرحال انشاءاللہ حضرت میری طرف سے خاموشی ہے، میں انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں جو آپ نے بات فرمائی ہے مجھے آپ کی بات کی تائید ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، باکرامت رکھے، خوش و خرم رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ جزاکم اللہ تعالی۔ آپ کی بات کو کوئی طبع پہ ناگواری گزری ہو تو اس کی معذرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔